أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستوں میں ہوں اکمل جان اور آپ دیکھ رہے ہیں حسین ٹی وی تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کیجئے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے تو چلیے دوستوں آج کی ہم کرامات سنیں گے جناب حضرت خواجہ زندہ پیر صاحب کی تو چلیے دوستوں شروع کرتے ہیں دربارِ عالیہ گمکول شریف مسجد پاک کے گنبد بننے سے پہلے تعمیری نقطہ نظر سے بیم بنانے لازمی تھے حضور قبلہ عالم حضرت خواجہ زندہ پیر صاحب کا خیال مبارک تھا بیم آج بھی مکمل ہو جائیں چنانچہ دربان کو حکم فرمایا رب نواز کو بولو سب کام والے آدمی دروازہ کے سامنے لے آئے حکم کی فوراً تعمیر کی گئی کام والے سب آدمی دروازہ مبارک کے سامنے صحن مبارک میں ذکر کر رہے تھے آپ حضور باہر تشریف لے آئے دعا فرمائی اور فرمایا بیم ڈالنے ہیں کام کی تیاری مکمل ہو جائے تو پھر اطلاع کریں چنانچہ پانی جمع کیا سیمنٹ ریت بجری پہلے سے موجود تھے سریا باندھا ہوا تھا کنکریٹ تیار کر کے عرض گزار ہوا حضور تیاری مکمل ہے آپ ساتھ ہی باہر تشریف لائے اور مسجد کے صحن میں تشریف فرما ہو گئے دفعتاً ایک آدمی عرض کرتا ہے حضور کام بہت بڑا ہے آدمی تھوڑے ہیں حضور قبلہ عالم جناب حضرت خواجہ زندہ پیر صاحب نے فرمایا ہر آدمی تین آدمی کی جگہ کام کرے گا حضور قبلہ عالم جناب حضرت خواجہ زندہ پیر صاحب کی توجہ اور تصرف کا صدقہ تھا کہ پہلے آدمی کے سر پر کنکریٹ کا تلسہ رکھتے ہیں وہ بولتا ہے دوسرا بھی رکھ دو تیسرا بھی رکھ دو جو بھی آدمی آتا ہے بے ساختہ یہی کہتا ہے دوسرا بھی تیسرا بھی میرے سر پر رکھ دو حضور قبلہ عالم جناب حضرت خواجہ زندہ پیر صاحب کی موجودگی میں آپ حضور کی زبان مبارک سے نکلا ہوا ارشاد پورا ہوتا ہے کہ ہر آدمی تین آدمیوں کی جگہ کام کر کے بڑے کام کو بہت تھوڑے وقت میں بہت تھوڑے آدمیوں سے مکمل ہوتا ہے یہ تھی دوستوں آج کی کرامات حضرت خواجہ زندہ پیر صاحب کی امید کرتا ہوں کہ آپ دوستوں کو یہ کرامات پسند آئی ہوگی تو برائے مہربانی حسین ٹی وی کو سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن پہ بھی کلک کیجئے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک بر وقت پہنچتی رہے تو چلتے ہیں دوستوں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ